قرنی رضی اللہ تعالی عنہ. جی پڑھیے جی, کوئی ابو بکر آپ پڑھیں. یار ایک آپ کے ساتھ ایک اور آئے تھے ماسٹر صاحب. جی میرے پاپا. آپ کے پاپا ہیں, وہ نہیں آتے؟ وہ ان کی ڈیوٹی ہے آج. اچھا آتے ہیں صاحب, انہوں نے یہ کیا ہوا ہے درس نظامی. جی ڈبل ایم اے اسلام آباد اور ایم اے. اچھا اچھا. نہیں نہیں یہ درس نظامی کیا ہوا ہے درس تنی. وہ مجھے مطلب وہ میرے پاس ڈگری ہے درس نظامی کی نہیں ہے شاید, لیکن ڈبل ایم اے کی ہے اسی میں عربی اور اسلام آباد. جی حضرت خواجہ اویس سے. جی حضرت خواجہ اویس کرنی رضی اللہ عنہ, آپ کو بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے غائبانہ خیر التابعین کا لقب عطا ہوا تھا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے مروی ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, میری امت کے ایک شخص کی شفاعت سے قبیلہ مضر اور تمیم مدر کیا پڑھیں گے جی؟ مدر اور تمیم کے برابر لوگ جنت میں داخل ہوں گے. صحابہ کرام نے پوچھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہ شخص کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, اویس کرنی. اویس اویس کرنی کیا پڑھیں گے جس کو؟ اویس کرنی. اویس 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 کرنی. پیچھے جو لفظ استعمال ہوا ہے قبیلہ مدر, مدر قبیلہ مدر اور قبیلہ تمیم, اس کو تمیم بھی کہتے ہیں اور بنو تمیم بھی کہتے ہیں اور بنی تمیم بھی کہتے ہیں. تو تینوں سے مراد ایک ہی قبیلہ ہے. تینوں سے مراد کیا ہے؟ ایک ہی قبیلہ ہے. اچھا یہ انہوں نے محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے کو پایا ہے اور حضور کی بارگاہ میں حضور کے سے ملنے کے لیے بھی گئے, لیکن یہ مل نہیں سکے واپس آ گئے. یہاں پہ یہ بات یاد رکھیں, صحابی کس کو کہتے ہیں؟ صحابی اس کو کہتے ہیں جس نے بحالت ایمان چاہے زندگی میں ایک بار, بحالت ایمان چاہے زندگی میں ایک بار اس نے اللہ کے پیارے رسول کو دیکھا ہو وہ صحابی. اس کے مرتبہ صحابیت کے لیے اللہ کے پیارے رسول کو دیکھنا لازم ہے, اور اگر وہ نہیں دیکھتا تو وہ صحابی نہیں ہے. یہ تعریف یاد رکھے صحابی. پھر ان کے نام سے رضی اللہ عنہ کو لگایا, وہ بھی میں بتاتا ہوں. یہ بھی آپ بات یاد رکھیں کہ صحابی اس کو کہتے ہیں کہ جس نے اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو خواہ ایک بار بحالت ایمان دیکھا ہو وہ صحابی ہے, لیکن اگر ایمان کی حالت میں نہیں دیکھا ہے تو وہ بھی صحابی نہیں ہے. لیکن اگر کوئی آدمی ایمان کی حالت میں تو ہے لیکن اس نے حضور کو نہیں دیکھا تو وہ بھی صحابی نہیں ہے. اور یہ انہی میں سے ہیں کہ جنہوں نے بحالت ایمان اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا دیدار نہیں کیا, اسی وجہ سے ان کو مرتبہ صحابی نہیں حاصل ہو سکا. اور یہ کیا کہلاتے ہیں؟ خیر التابعین. جتنے بھی تابعی ہیں جس طرح کے صحابہ اکرام میں سے ہیں, سب سے افضل جو ہے وہ کون ہے؟ سیدنا صدیق اکبر. تو صحابہ کرام کے بعد آتے ہیں تابعی. تو تابعیوں میں سے سب سے افضل کون ہے؟ یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. اب یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں لیکن آپ کو پتہ ہونی چاہیے, صحابہ میں سب سے افضل کون ہے؟ سیدنا صدیق. اور تابعی میں سب سے افضل کون ہے؟ حضرت عبید سے. اچھا, اور ان کے نام کے ساتھ جو لکھا ہوا ہے خواجہ, خواجہ کہتے ہیں بادشاہ کو کہتے ہیں, خواجہ کہتے ہیں سردار کو کہتے ہیں. یہ فارسی زبان کا لفظ ہے, جس طرح کہ ہمارے ہاں استعمال ہوتا ہے نا حضرت,
جناب اہل فارس جو ہے ان کے نزدیک کسی کو عزت دینے کے لیے جن الفاظ کا استعمال کیا جاتا ہے وہ خواجہ کہتے ہیں. یہ خواجہ کوئی قوم نہیں ہے، کوئی قبیلہ نہیں ہے، یہ خواجہ جو ہے وہ احترامن جو ہے وہ کسی کو کہا جاتا ہے. اب تیسری بات یہ ہے، یہ روایت آپ نے یاد رکھنی ہے، امام زہبی نے نیچے لکھی ہوئی، امام زہبی نے اپنی کتاب ہے اس کا نام ہے میزان الاعتدال. کیا نام ہے جی؟ میزان الاعتدال. میزان الاعتدال، اس کے اندر اس بات کو بیان فرمایا ہے کہ محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضور کے علم کا اندازہ لگائیے کہ حضور نے یہاں تک بتا دیا کہ میری امت کے ایک شخص کی سفارش سے اللہ تبارک و تعالیٰ قبیلہ مدر اور قبیلہ تمیم کے لوگوں کی تعداد کے برابر امت محمدیہ جو ہے ان کو جنت میں داخل کرے گا، اور جس کی سفارش کی بدولت امت محمدیہ کو جنت میں داخل کیا جائے گا وہ شخص سیدنا عبید سے کرنی ہے. آگے جی. آپ امت محمدیہ میں عاشقوں کے سردار ہوئے ہیں جن کے بارے میں منقول ہے کہ انہیں قیامت کے روز 70,000 فرشتوں کی جھرمٹ میں جنت میں داخل کیا جائے گا تاکہ حالت عشق میں ان کی خلوت نشینی اور مخلوق سے روپوشی وہاں بھی برقرار رہے. خلوت نشینی اور مخلوق سے روپوشی وہاں بھی برقرار رہے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب آپ کے زہد دیکھا تو فرمانے لگے کہ کاش مجھ سے کوئی ایسی روکھی روٹی کے بدلے ٹکڑے کے بدلے خلافت خرید لے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم جب ارشاد نبوت کی تکمیل میں آپ سے ملنے اور امت کے حق میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے دعائے مغفرت کا بڑھاپے کو بدلنا حضور اس کو ناپسند کرنا. سفید بال اکھاڑ کر بڑھاپے کو بدلنا حدیث بات حضور اس کو ناپسند کرنا. سر جس طرح حالات ہو چکے ہیں اگلے دن بھی آپ نے مثال دی تھی تو پہلے تو لوگوں کے بات سمے چلتے جا کے زیادہ عمر میں جاتے ہوتے سب تو بچوں کے بھی سفید بال ہو جاتے ہیں. مجھے سمجھ نہیں ہے یار، پہلے جو لوگ تھے ان کے پاس اتنی طاقت ہوتی تھی کہ بعد ان کے سفید کافی دیر تک چلے جائے، اب چھوٹے چھوٹے بچوں کے پاس سفید طرح سے ہو جائے. ہماری عمروں کے اندر تو کسی کے پاس سفید نہیں ہو سکتا اس طرح ہمارے حالات میں. یہ فطرت میں سے ہے، اس میں آپ کا کیا عمل دخل ہے یا ہمارا کیا عمل دخل ہے؟ یہ کیا ہے جی؟ فطرت. میں اور آپ فطرت کو بدل تو نہیں سکتے نا، میں اور آپ فطرت کو بدل تو نہیں سکتے. اگر بال آج سفید ہوئے تو کل کو کالے بھی ہو سکتے ہیں. ایسے آپ نے جو بیان سنائی ہے کہ بڑھاپے کو چھپانے کے لیے کرتا ہے، اب وہ بندہ جو اس طرح کر رہا ہے وہ تو بوڑھا ہے نہیں، وہ تو جوان ہے، اس کا یہ مقصد تو نہیں. لیکن جی ایک بات آپ نے یاد رکھنی ہے، لوگ بالوں کو چھپاتے کیوں ہیں؟ کیوں چھپاتے ہیں؟ عمر عمر کو چھپاتے ہیں، یہ یاد ہے. لوگ بالوں کو کیوں چھپاتے ہیں؟ یہ سرجریاں کیوں کرواتے ہیں؟ تاکہ ہم لوگ جوان لگیں، تاکہ ہم لوگ جوان لگیں. بھائی دیکھیں ایک بات یاد رکھیں، اگر آپ کہتے ہیں کہ اس بات کے اوپر رخصت دی جانی چاہیے تو پھر تو لوگ جو ہیں وہ ہر معاملے کے اندر رخصت مانگیں گے. یہ داڑھی والا معاملہ ہے،
اب اگر کوئی بی بی جو ہے وہ آپ سے کہتی ہے کہ حضرت صاحب اینو ذرا کٹواؤ تا میں تیرے نال شادی کراں گی، پھر کیا کریں گے؟ مطلب یہ ہے ساری عزتیں جو ہیں وہ دین کے ساتھ ہیں، ساری عزتیں کس کے ساتھ ہیں؟ دین کے ساتھ. لوگ کیا کرتے ہیں اپنی عمروں کو چھپانے کے لیے سارا کچھ کرتے ہیں. یہ بیویاں جو ہیں وہ بیوٹی پارلر جا کر کیا سے کیا بن جاتی ہیں، تو یہ دھوکھا ہے. یہ کیا ہے جی؟ کیا اس کے بغیر ہمارا کھانا ہضم نہیں ہو رہا؟ ہماری بنیادی ضروریات پوری نہیں ہو رہی؟ دیکھیں اگر کوئی آدمی جوان ہے، یہ وہ بال اس کے سفید ہو گئے، ٹھیک ہے. جس طرح آپ کہہ رہے ہیں، آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ بعض لوگ ایسے جن کے جوانی کے اندر بال جو ہیں وہ سفید ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ جن کے بال جو ہیں وہ سنہری رنگ کے ہوتے ہیں، ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے؟ یہ انگریزوں کو دیکھ لیں. اب ان کے لیے کیا کیا جائے؟ بس یہ فطرت میں سے ہے. لیکن اگر اس کو یہ بنا لینا کہ نہیں جناب یہ بہت بڑا ایشو ہے، اس کے بغیر تو گزارا ہی نہیں، اس کو لائٹ لیں، اس کے اوپر توجہ بھی نہیں ہونی چاہیے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو دنیا میں بھیجا ہے، اس کا مقصد کیا ہے؟ قل ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین. جینا مرنا سب کچھ کس کے لیے؟ اس کے لیے. جب جینا مرنا اس کے لیے ہے تو لوگوں کی پرواہ کرنے کی ضرورت ہے؟ قرآن پاک میں ہے نا یہ. تو اب بال سفید ہوتے ہیں، یہ ہوتے ہیں، کوئی ضرورت نہیں ہے. ایسا بھی کر سکتی ہے، لیکن بالوں کو کالا کرنے سے زیادہ جو ہے نا اپنے آپ کو تندرست و توانا رکھنا ضروری. یہاں پہ زور دینے کی بجائے نا کسی اور جگہ پہ زور دینے کی ضرورت. ہاں ہاں، تو جب بندہ وہاں سے طاقتور توانا ہوگا تو بالوں کی طرف کس کی نظر جاتی ہے جی؟ میں تمہیں بڑی کم دی بڑے پتے دی گل پہ دستا، اس نے بالاں تے رہندے پے، او بالاں نو کالا کر لو گے، اوتھے جا کے جڑا کم کرن والا ہے تے ٹھسٹ ہو جانا تے انہاں دے کراں دا کوئی فائدہ؟ بولو اونے تواڈے انہاں نو ویکھنا یا کنہاں نو ویکھنا ہے؟ بالوں کا کچھ نہیں ہے، جو کام کرنے والا اس کے اوپر توجہ ہونی چاہیے. آج رخصت ہے. اسی طرح جو ہے وہ جس طرح کے مرد جو ہے وہ عورت کے لیے، عورت کے مطالبے پر مرد جو ہے وہ ایسا کر سکتا ہے، شریعت نے اس بات کی اجازت دی ہے، اسی طرح مرد کے مطالبے پر عورت جو ہے وہ بھی اپنے بالوں کو چھوٹا کروا سکتی ہے. اگر مرد کہتا ہے کہ یہ بمیں تمہاری ٹھیک نہیں ہے، حالانکہ بموں کا بنوانا منع ہے، اس کو ذرا ٹھیک کر، وہ کروا سکتی ہے. بعض بیویاں ایسی ہوتی ہیں جن کی مونچھیں جو ہیں وہ دکھائی دیتی ہیں، وہ کہتے ہیں یار اس کو ذرا بدلا جائے، بدل سکتے ہیں. یعنی اپنے مرد کے اندر اٹریکشن پیدا کرنے. لیکن ایک بات یاد رکھیں، ایک بات جو سب سے زیادہ اہمیت کی حامل ہے وہ یہ ہے کہ بندے کا طاقتور ہونا ضروری ہے، اور طاقت کا دور لوگ ان کے ساتھ نہیں ہے. جو مولویاں جو ہیں، یہ دیوبندیوں کے ایک مولوی ہے نا، مولوی الیاس ہومن، اس نے چار شادیاں کی ہوئی ہیں، داڑھی کو کالا کیا ہوا. یہ ہمارے مفتی رمضان سیالوی سر، اس نے چار شادیاں کی ہوئی ہیں، داڑھی کو کالا کیا. جانتے ہیں آپ چار شادیاں کی ہوئی، کیا ضرورت ہے یار؟ اللہ کے نیک بندے بنو. جب بزرگان دین نے ان چیزوں سے منع کیا ہے، یہ میں یہ کہہ رہا ہوں، آپ یہ دیکھ لیں، یہ ذرا کیا کہتے ہیں، بڑے بڑے بزرگان دین ہیں. آپ جامعہ نظامیہ میں چلے جائیں، شاہ
شیخ الحدیث ہیں مولانا عبدالستار سعیدی صاحب، ان کی داڑھی مبارک کو دیکھیں، مولانا خادم حسین رضوی صاحب کی مثال ہمارے سامنے ہے، عالم دین ہے کہ نہیں؟ یا آپ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کو دیکھ رہے ہیں، انہوں نے کون سی داڑھی جو ہے وہ کالی کروائی ہے؟ کروائی ہے؟ ہم نہ تین میں نہ تیرہ میں، محلے میں ہمیں کوئی جانتا ہے نہیں ہے، ہم اپنے آپ کو جناب علم بلند کر کے ہم عالم ہیں جی، داڑیاں کالیاں کروا کے دیکھیں۔ جو علماء کرام ہیں، جو جتنے بھی ہیں بڑے بڑے علماء کرام کو دیکھ لیں، یہ دیوبندیوں کے مفتی تقی عثمانی صاحب، ان کو دیکھ لیں، انہوں نے کی ہوئی ہے نہیں کی؟ یہ وہ والے لوگ کرتے ہیں کہ جن کے جذبات ختم نہیں ہوئے، تو جو سفید بال کروا لیتے ہیں اکثر جو لڑکے ہوتے ہیں نہیں کروانے چاہیے، اس کو کہتے ہیں تغیر فی الخلق، کہتے ہیں تغیر فی الخلق کہتے ہیں۔ میں جب جامعہ نعیمی میں پڑھتا تھا نا، مفتی عبدالعلیم سیالوی صاحب جانتے ہوں گے آپ، انہوں نے یہ والی بات جو ہے نا وہ مجھے پوری سمجھائی تھی۔ یہ جو مجھے بھی پہلے پتہ نہیں تھا کہ تغیر فی الخلق جو ہے وہ کس کو کہتے ہیں، انہوں نے بتائی تھی کہ یہ اس کو کہتے ہیں، اب میں کبھی بھی ان چیزوں میں نہیں پڑھنا چاہتا۔ یہ زیادہ تر یہ جو شعبدے باز مولوی ہوتے ہیں نا، یہ یہی کرتے ہیں، یہ جس طرح کے فدا حسین شاہ صاحب سبادی، ان کی داڑھی کو دیکھ لیں ذرا آپ، غفران سیالوی صاحب کا ذرا ویڈیو دیکھ لیں، ان کی داڑھی سفید ہے کہ نہیں؟ وہ عالم دین ہے صحیح معنی، آپ یہ جو صحیح معنوں میں ہے نا، وہ کبھی بھی ایسا نہیں کرتے جو دین کے مزاج کو سمجھتے ہیں۔ وہ داڑھی کالی کروا لینے سے آپ کی عمر میں کون سا اضافہ ہو جائے گا؟ ہو جائے گا؟ جب رب نے فرمایا کہ نہ کرو، اس کے پیارے محبوب نے فرمایا کہ بھائی نہ کرو، یہ اپنے پسند نہیں ہے، اب ہم کون سا جہاد پہ جا رہے ہیں جی؟ جا رہے ہیں کچھ جہاد پہ؟ کون سا دشمن سامنے آئے؟ ہمارے تو گھر والے دشمن جو ہیں وہ ختم نہیں ہوتے، تو باہر والے کہاں ہوں گے؟ چلیں یار آگے پڑھیں۔ آپ امت محمدیہ میں، آپ امت محمدیہ میں عاشقوں کے سردار، میں نے دو دن پتہ نہیں آپ سے یہ کہا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس بات کو پسند فرماتے تھے کہ دعا جو ہے وہ تین بار مانگی جائے، وہ حدیث پاک کبھی مجھے مل نہیں رہی، رات کو میں نے دیکھی تھی، وہ ہے میرے پاس، دو کتابیں ہیں ان کے اندر وہ ہے، میں نے کہا جی یہ وہ حدیث پاک ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تین بار دعا مانگنا جو ہے وہ پسند فرماتے تھے، اور تین بار استغفار کرنا بھی آپ پسند فرماتے تھے جی۔ آپ امت محمدیہ میں عاشقوں کے سردار ہوئے ہیں، جن کے بارے میں منقول ہے کہ انہیں قیامت کے روز 70,000 فرشتوں کے جرمٹ میں جنت میں داخل کیا جائے گا، تاکہ حالت عشق میں ان کی خلوت نشینی اور مخلوق سے روپوشی وہاں بھی برقرار رہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے جب آپ کا زہد دیکھا تو فرمانے زہد دیکھا تو فرمانے لگے کہ کاش مجھ سے کوئی ایسی روکھی روٹی کے ٹکڑے کے بدلے خلافت خرید لے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ اور حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم جب ارشاد نبوت کی تکمیل میں آپ سے ملنے اور امت کے حق میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف سے دعائے مغفرت کا پیغام پہنچانے کے لیے آئے، تو اتباع رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موضوع پر گفتگو شروع ہوئی۔ آپ نے فرمایا، میری نظر میں نا یہ جو مولانا رضا ثاقب مصطفی صاحب ہے نا، میری داڑھی کو کالا کر، میری داڑھی کو کالا، یہ ذرا آپ ان کی تصویر دیکھیں ذرا، ڈاکٹر
بڑے بڑے لوگ ہیں جی, نامی گرامی لوگ ہیں, میں کیا کہہ سکتا ہوں. ہاں نہیں, جلالی صاحب کالی نہیں کرتے, جلالی صاحب دیندار آدمی ہے. ان کی وہ ڈاکٹر صاحب کے ساتھ نا, ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کے ساتھ ان کی ہے, وہ انبن ہوتی نا مولویوں کی, وہ ہے. لیکن ہمارا ان چیزوں کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, ہمارے لیے سارے قابل احترام ہیں. ہم تو کہتے ہیں کہ ان لوگوں کو چاہیے کہ ایک دوسرے کا ادب اور احترام کریں, اور اگر اختلاف ہے بھی نا تو ان کو بڑے ادب والے طریقے کے ساتھ سمجھایا جائے. اسی طرح ہی ہوتا ہے نا کہ آپ کسی کے بارے میں کوئی بات, یہ ان کا میری نظر میں نا, یہ ان کا ایک نا ویک پوائنٹ ہے میں سمجھتا ہوں ڈاکٹر جلالی صاحب کا نا. ڈاکٹر جلالی صاحب دیندار آدمی ہیں, نیک آدمی ہیں, اور بڑے وہ پڑھے لکھے آدمی, اس بات میں کوئی شک نہیں ہے. لیکن ان کے جو آس پاس والے لوگ ہیں, پتہ نہیں ان کو انہوں نے ان کو کیا کچھ کہا ہوا ہے, یہ ان چیزوں کی طرف آ گئے. مگر نہ ان کی علمی قابلیت اور ان کے جو ہے نا وہ, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور یہ بھی کہ یہ دوسرے مولویوں کی طرح نہیں, یہ نیک آدمی, یہ بھی یاد رکھیں. بس یہ ہے کہ یہ جو علماء کرام ہیں ان کے پیچھے جو ہیں وہ پڑ گئے ہیں, ایسے وہ فلاں ایسا ہے, وہ فلاں ایسا ہے. ان کے ساتھ ویسے بھی اچھا بندہ نہیں ہے, ان کی عادت ہے نا جو آس پاس کے لوگ ہیں وہ عام ہیں بالکل, ان کو جانتا تک بھی کوئی نہیں ہے. ایسے تو یہ ان کے ہتھے چڑھے ہیں ایسے ہی تو, اور یہ پھر ایسا کرتے ہیں. بلکہ ان کو چاہیے کہ یہ ذرا کوئی ان کو سمجھائے بھائی آپ ایسا نہ کریں. آپ کو کسی سے اختلاف ہے تو اختلاف جو ہے وہ دور کرنے کا یہ تو طریقہ نہیں ہوتا کہ آپ جناب مائک پکڑ لیں اور اس کو جناب سنا دیں. اختلاف کے اندر ادب ہوتا ہے, اب ادب کے ساتھ بات کریں, یہ والی بات درست نہیں ہے, یہ والی بات درست نہیں ہے. یار یہی چیزیں تو چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جن کو ان لوگوں نے بہت بڑا بڑا بنا کر رکھا ہوا ہے. اگر داڑھی رکھنا واجب ہے, اتنا ضروری ہے, تو پھر میں تو کہتا ہوں کہ مسجد کا جو مین گیٹ ہے وہاں پر ایک بندے کو کھڑا کر دیں, تو آپ لوگ دیکھ لیں کہ مسجد کے اندر کتنے لوگ نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں. اتنا جو آپ لوگوں کو دین کا شوق چڑھا ہوا ہے تو وہاں پر کھڑا کرے نا ایک بندے کو جو بغیر داڑھی والا اندر نہیں آئے گا. ان بغیر داڑھیوں والوں نے جو اندر والے ان کو نکال کر باہر پھینک دیا, ایسے نہیں ہے. یہ بات یاد رکھیں, مسجد سے نکالنے والے لوگ نماز پڑھنے والے نہیں ہوتے. نماز پڑھنے والے اور ہوتے ہیں, مسجد بنانے والے اور ہوتے ہیں, مسجد کے نظام چلانے والے اور ہوتے ہیں, نکالنے والے اور ہوتے ہیں. نکالنے والے آوارہ بدماش یہ اس قسم کے لوگ. آپ نے فرمایا جب مجھے جنگ احد میں حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دانت مبارک شہید ہونے کی خبر ملی تو میں نے اپنا ایک دانت توڑ ڈالا. پھر خیال آیا شاید اس کی بجائے حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی دوسرا دانت شہید ہوا ہو, تو میں نے دوسرا دانت بھی توڑ ڈالا. اس طرح ایک ایک کر کر سارے دانت توڑ چکا تو مجھے سکون نصیب ہوا. یہ بات سن کر دونوں صحابہ پر عجیب رقت طاری ہو گئی, اور یہ اندازہ ہو گیا کہ یہ عاشق ظاہری دیدار اور محبت اور صحبت سے کیوں محروم رکھا گیا ہے. بس اتنا کافی ہے, بقیہ جو ہے وہ ان کے حوالے سے ہم لوگ اگلے درس میں